नाज़रीन, 5 वक्त की नमाज़ों का वक्त कब से कब तक रहता है? यानी हम कैसे पता करें कि कौन सी नमाज का वक्त कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है? काफ़ी लोग ऐसा समझते हैं कि जब मस्जिद में जमात हो जाती है तो अब वो नमाज का वक्त ख़त्म हो गया। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नमाज का वक्त एकदम अलग होता है जैसा हम सोचते हैं। ये आज मैं आपको बताने वाला हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मुस्लिम रज़ा हशमती, आप देख रहे हैं अस्करी चमन। नाज़रीन, नमाज के वक्तों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नस्सलाता कानत अलल मुअमिनीन किताबम मौक़ूता। मफ़हूम आयत करीमा कि नमाज ईमान वालों पर अपने मुकर्ररा वक्तों पर फ़र्ज़ है। इससे साफ़ तौर पर पता चलता है कि हर नमाज का एक वक्त है जो शरीयत ने मुकर्रर कर दिया है। हमें नमाज को उन्हीं वक्तों में अदा करना है, तब तो नमाज अदा कहलाई जाएगी, हमें सवाब मिलेगा। और अगर हम नमाज को उनके वक्तों पर अदा ना करके बाद में अदा करें या उसके अलावा किसी वक्त में अदा करें तो फिर वो क़ज़ा कहलाती है। इस पर हमें मतलब ये कि गुनाह भी मिलता है, क्योंकि हमें नमाज को बेवजह क़ज़ा नहीं करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये बात पसंद नहीं है कि नमाज को उनके वक्तों पर अदा ना करके दूसरे वक्तों में अदा किया जाए। आज मैं आपके सामने 5 नमाज का वक्त जो बताऊंगा कि कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है, ये आप काफ़ी गौर से सुने। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हर नमाज का वक्त कब से कब तक रहता है और कितने घंटे का रहता है। जैसे मिसाल के तौर पर काफ़ी लोगों में ये बात मशहूर है कि फ़जर की नमाज सुबह से जो वक्त होता है सुबह शुरू होता है और ज़ोहर तक रहता है। इसी तरह कुछ लोग सोचते हैं कि ज़ोहर का वक्त शुरू होता है और फिर इस वक्त तक रहता है, लेकिन हकीकत कुछ और है, वक्त जो है वो असल में कुछ और है। आप काफ़ी गौर से सुने। मैं आपको फ़जर की नमाज का तरीका बताता हूँ। देखिए, फ़जर की नमाज का वक्त तुलुए सुबह सादिक से लेकर सूरज की किरण चमकने तक रहता है। यानी जैसे ही तुलुए सुबह सादिक होती है, फ़जर की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है और जैसे सूरज की किरण चमकती है, पहली किरण चमकती है, फ़ौरन फ़जर की नमाज का वक्त ख़त्म हो जाता है। अब यहाँ पर आपको ये समझाना ज़रूरी है कि तुलुए सुबह सादिक क्या होता है। देखिए, तुलू का मतलब होता है निकलना, सुबह सादिक एक रोशनी को कहा जाता है। अब मैं और आसान कर देता हूँ। सुबह सादिक एक रोशनी है जो मशरिक़ की जानिब से, जहाँ से सूरज निकलने वाला है, उसके ऊपर आसमान के किनारे में दिखाई देती है और वो रोशनी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जाती है, यहाँ तक कि पूरे आसमान पर फैल जाती है और उजाला हो जाता है। तो इसी रोशनी को सुबह सादिक कहा जाता है। तो सुबह सादिक के तुलू होते ही फ़जर की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है और जैसे ही सूरज की पहली किरण निकलेगी, फ़जर की नमाज का वक्त ये कि ख़त्म हो जाता है। अब ये जो वक्फ़ा होता है कि तुलुए सुबह सादिक से लेकर सूरज की किरण चमकने तक, ये जो टाइमिंग होता है, ये कम से कम 1 घंटा 18 मिनट का हो सकता है या ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा 35 मिनट का हो सकता है। यानी आम लफ्ज़ों में मैं ये कह दूँ कि फ़जर की नमाज का वक्त 1 घंटा 18 मिनट का होता है कम से कम, और ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा 35 मिनट का होता है। ये समझना कि सूरज निकलने के बाद भी आप फ़जर की नमाज को अदा पढ़ सकते हैं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। अगर आप पढ़ेंगे तो आपकी नमाज होगी, लेकिन आपको क़ज़ा पढ़ना पड़ेगा, जो एक अलग मसला है। जब मैं आपको बताऊंगा कि क़ज़ा नमाज को कैसे पढ़ते हैं तो मैं वहाँ ये मसला ज़रूर ज़िक्र करूँगा। तो फ़जर की नमाज का तरीका आपने सुन लिया। अब ज़ोहर की नमाज का तरीका सुनिए। थोड़ा सा टफ़ है, थोड़ा सा सख्त है, इसको आसानी से अच्छे तरीके से समझना। देखिए, सूरज ढलने से लेकर जैसे सूरज ढलता है वहाँ से ज़ोहर की नमाज का वक्त शुरू होता है, और हर चीज़ का जो साया होता है उसका और 2 साया हो जाए तो वहाँ तक ज़ोहर की नमाज का वक्त रहता है। थोड़ा सा मुश्किल है, मैं आसान लफ्ज़ों में बयान करता हूँ। सूरज ढलने का मतलब ये होता है कि आपको भी मालूम है मशरिक़ से सूरज निकलकर मगरिब में डूबता है। मिसाल के तौर पर मशरिक़ से निकलकर मगरिब में डूबता है तो 3 चीज़ें, एक तो मशरिक़ से निकलना,
ایک بیچ سینٹر میں آنا، آسمان کے بیچ سینٹر میں آنا، اور ایک ڈوب جانا۔ تو دیکھو آپ نے سنا ہوگا کچھ لوگ کہتے ہیں نا زوال کا ٹائم ہے، اس وقت قرآن شریف نہیں پڑھنا چاہیے، نماز نہیں پڑھنا چاہیے، جسے شریعت میں ظہوہ کبریٰ کہا جاتا ہے۔ اب یہ سمجھ لیا آپ نے، اب سمجھیے جب سورج بیچ آسمان میں آ جاتا ہے، بیچ سینٹر میں آ جاتا ہے، جس کو زوال کا وقت کہا جاتا ہے، تو اسی وقت مطلب کوئی بھی نماز آپ نہیں پڑھ سکتے، لیکن جیسے وہاں سے ہٹا فوراً ظہر کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اب ہم پہچانیں گے کیسے؟ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کبھی بھی زوال کے ٹائم، آپ دیکھ لینا آپ کے شہر میں زوال کا ٹائم کتنے بجے ہوتا ہے، جب بھی آپ جاؤ گے زوال کے ٹائم باہر جانا اور کوئی چیز رکھنا، تو دیکھنا اس کا آپ کو سایہ ہی نہیں دکھے گا، نہ تو ادھر نہ تو ادھر، بلکہ سایہ دکھے گا ہی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ سایہ اس کے نیچے چلا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو سورج ہے بالکل 20 سینٹر میں آ چکا ہے آسمان کے، اور جیسے ہی وہاں سے ہٹے گا فوراً ظہر کی نماز کا وقت شروع ہو جائے گا۔ اور جب ہر چیز کا سایہ، جیسے مثال کے طور پہ یہ موبائل ہے، اب اس کا ایک سایہ ہوتا ہے، لیکن اس کا 2 سایہ اور بڑھ جائے تو وہاں پہ جا کے ظہر کی نماز کا وقت مکمل ہو جاتا ہے۔ یہ بتانا تھوڑا مشکل ہوگا کہ ظہر کی نماز کا وقت کتنے گھنٹے کا ہوتا ہے، کیونکہ جو دن ہے کبھی چھوٹا ہوتا ہے کبھی بڑا ہوتا ہے، یہ آپ کو بھی معلوم ہے۔ آپ فی الحال اتنا سمجھیے کہ زوال کے فوراً بعد سے لے کر ہر چیز کا سایہ جب 2 ہو جائے، اس کے علاوہ سایہ اصلی کے علاوہ، تو وہاں تک ظہر کی نماز کا وقت رہتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب آپ نے سمجھ لیا۔ اب عصر کی نماز کا وقت بتاتا ہوں۔ عصر کی نماز کا وقت جیسے ہی ظہر کی نماز کا وقت ختم ہوگا، فوراً عصر کی نماز کا وقت شروع ہو جائے گا، اور سورج ڈوبنے تک عصر کی نماز کا وقت رہتا ہے۔ ایک چیز یہاں پہ کافی غور سے آپ سن لیجئے۔ دیکھیے ایک چیز میں بتانا بھول گیا، جو وقت ظہر کا ہے وہی وقت جمعہ کی نماز کا، یہ آپ ہمیشہ خیال رکھنا۔ تو عصر کا میں نے آپ کو یہ بتایا کہ جیسے ہی ظہر کا وقت ختم ہوتا ہے اور جب سورج ڈوبتا ہے تو وہاں پر جا کے عصر کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ اب عصر کا جو ٹائمنگ ہوتا ہے نماز کا، جو وقت کا، وہ کم سے کم 1 گھنٹہ 35 منٹ اور زیادہ سے زیادہ 2 گھنٹے 6 منٹ ہوتا ہے۔ یعنی جو عصر کی نماز کا وقت ہوتا ہے یہ زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹہ 35 منٹ کا ہو سکتا ہے کم سے کم، اور زیادہ سے زیادہ 2 گھنٹہ 6 منٹ کا ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بات اچھی طریقے سے سمجھ لینا۔ اس کے بعد مغرب کی نماز کا وقت جو شروع ہوتا ہے، جیسے ہی سورج ڈوبے گا وہاں سے مغرب کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے، اور شفق، میں سمجھاؤں گا آپ کو، شفق کے ڈوبنے کے بعد مطلب یہ کہ مغرب کی نماز کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ اب شفق کیا چیز ہے وہ سمجھیے۔ شفق ہمارے مذہب میں اس سفیدی کا نام ہے جو مغرب کی جانب میں سورج کے ڈوبنے کے بعد جنوب اور شمال میں پھیلی ہوئی رہتی ہے۔ دیکھیے میں آپ کو آسان لفظوں میں سمجھاتا ہوں۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب سورج ڈوب جاتا ہے تو کچھ لال رنگ کا ایسا سرخی ٹائپ کا آپ نے دیکھا ہوگا، اگر نہیں دیکھا تو آپ دیکھ لینا، ایسا سورج ڈوبنے کے بعد رہتا ہے۔ تو جب وہ چیز ڈوب جائے گی، مطلب سورج ڈوب جائے گا، اس کے بعد وہ بھی ڈوب جائے گی وہ چیز، تب جا کے مطلب یہ کہ مغرب کی نماز کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اور جیسے ہی مغرب کی نماز کا وقت ختم ہوتا ہے فوراً عشاء کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اور عشاء کی نماز کا وقت وہاں سے لے کر طلوع فجر تک نماز کا عشاء کا وقت رہتا ہے۔ عشاء اور تراویح دونوں ایک ہی سیم ہے، دونوں کا وقت ایک ہی ساتھ شروع ہوتا ہے، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا کہ عشاء سے پہلے آپ تراویح کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہو۔ پہلے آپ کو پہلے آپ کو عشاء پڑھنا ہے، پھر آپ کو وتر پڑھنا ہے۔ عشاء سے پہلے آپ وتر کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ تھوڑا کنفیوژن ہے لیکن آپ اچھے طریقے سے سمجھ لینا۔ اب میں آپ کو ایک چیز بتا دوں جو شاید آپ نے پہلے کبھی نہیں سنا ہوگا۔ ہر دن جتنا وقت فجر کی نماز کا ہوتا ہے بالکل سیم اتنا ہی وقت عشاء کی نماز کا ہوتا ہے۔ جیسے آج کے دن 1 گھنٹہ 14 منٹ ہے فجر کی نماز کا ٹائم، تو بالکل رات میں بھی مغرب کا بھی ٹائم اتنا ہی رہے گا، کیونکہ یہ ہمیشہ برابر رہتا ہے۔ تھوڑا سا یہ ویڈیو ڈیفیکلٹ ہے سمجھنے میں، لیکن اگر آپ 1-2 مرتبہ سنیں گے تو بہت آسان طریقے سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کون سی نماز کا وقت کب تک رہتا ہے، ہم کب تک نماز ادا کر سکتے ہیں۔
ایک چیز اور بتا دیتا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ جب اذان ہوتی ہے تب نماز کا وقت شروع ہوتا ہے، نہیں، بلکہ نماز کا وقت پہلے ہی شروع ہو جاتا ہے، اذان بعد میں ہوتی ہے۔ سمجھ میں آیا؟ اسی لیے میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ کون سی نماز کا وقت کب شروع ہوتا ہے اور کب ختم ہوتا ہے۔ ایک آپ کو سرسری طور پر بتا دیتا ہوں، فجر کی نماز کا وقت طلوع صبح صادق سے لے کر سورج کی کرن چمکنے تک رہتا ہے۔ ظہر کا وقت زوال کے فوراً بعد سے لے کر ہر چیز کا سایہ دو اصلی سائے کے علاوہ دو اور ہو جائے وہاں تک رہتا ہے۔ اور جیسے ظہر کا وقت ختم ہوتا ہے فوراً عصر کا وقت شروع ہوتا ہے اور سورج ڈوبنے تک رہتا ہے۔ سورج ڈوبنے کے فوراً بعد مغرب کا وقت شروع ہوتا ہے، شفق کے ڈوبنے تک رہتا ہے، اور اس کے فوراً بعد عشاء کا وقت شروع ہوتا ہے جو کہ طلوع فجر تک رہتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ نماز کے وقتوں کو آپ نے کافی اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی بات اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے ضرور پوچھنا، میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کا جواب ضرور دوں گا۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔